جشن آزادی کے سلسلے میں چند اشعار آپ کی سماعتوں کی نظر۔ مجھے یہ صبح آزادی عجب منظر دکھاتی ہے، مجھے یہ صبح آزادی عجب منظر دکھاتی ہے، میری دھرتی کو یہ پھولوں سے سجاتی ہے، ہوا مہکی ہوئی اب کوچائے جانا سے آتی ہے، مشام جان کو وہ خوشبوؤں سے گدگداتی ہے۔ یہ کسی کے گیسو و رخسار کی سحر کاری ہے، فضا بھی مسکراتی ہے، ہوا بھی گنگناتی ہے، وطن کی خاک پہ بہتی ہے جو ندی میں، سریلی تان میں یہ گیت آزادی کے گاتی ہے۔ پرندے بھی فضاؤں میں ہیں مست زمزمہ خوانی، پرندے بھی فضاؤں میں ہیں مست زمزمہ خوانی، صدائے دل نشیں ان کی عجب جادو جگاتی ہے، شفق رنگین ہے خون شہیدان محبت سے، کہانی یہ میرے اجداد کی مجھ کو سناتی ہے، افق کے پار بھی منظر سہانے دیکھتا ہوں میں، افق کے پار بھی منظر سہانے دیکھتا ہوں میں، خوشی سے مجھ کو میری بے پرو بالی اڑاتی ہے۔ یہ وہ اعجاز آزادی ہے جس کی عیش سامانی، ہمیں کوس و قضا کی آج پینگوں پہ جھلاتی ہے، مقدر میں نہیں ہے اس کے آزادی خدا بندہ، عروس جنت کشمیر کب سے تلملاتی ہے، یہ آزادی ملی ہم کو نہیں ہے مفت میں ناصر، یہ آزادی ملی ہم کو نہیں ہے مفت میں ناصر، نشاور اس پہ کی اجداد نے اپنی حیاتی ہے۔ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ اور آزاد